बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीन, कौन नहीं जानता कि कौम आद पर अज़ाब इलाही की एक खौफनाक आंधी आई जो उस ताकतवर कौम को तिनकों की तरह उड़ा ले गई, और उस तेज व तंज आंधी के झोंके से उनके ऊंचे ऊंचे मजबूत और संगीन महल रेत के तोदे की तरह चूर चूर होकर कुछ जमीन पर बिखर गए और कुछ गुब्बार बनकर हवा में उड़ गए। अब जरा उस कौम की तबाही व बर्बादी के दास्तान कुरान की ज़बानी से भी सुन लीजिए। खुदावंद कुदूस का इरशाद है मेरे प्यारे हजरात, कौम आद एक निहायत सख्त कर जती हुई आंधी से हलाक कर दी गई। मेरे प्यारे हजरात, खुदावंद कहार व जब्बार ने उस आंधी को उन पर 7 रातें और 8 दिनों तक लगातार मुसलसल फरमा दिया। तो मेरे प्यारे हजरात, वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है, बहुत ही अच्छा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी जरूर कर दिया करो। तो जब 7 दिन दोस्तों और 8 दिन तक लगातार उन पे ये आंधी चलती रही, तो क्या उनका हुआ मेरे प्यारे हजरात? उस कौम को उस आंधी में इस तरह पिछाड़ी हुई देखोगे तो के उनकी लंबी लंबी लाशें, आप जानते हो सबसे ज़्यादा जो कौम थी लंबी ताकतवर, वो दोस्तों यही कौम थी, कौम आद। मेरे प्यारे दोस्तों, लंबी लंबी लाशें गोया गिरे हुए खजूर दरख्तों के तने हैं, तो क्या तुम किसी को उनमें से बचा हुआ देख रहे हो? ये सोचने की बात है मेरे प्यारे हजरात। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरात इकराम नाजरीन, अब ज़रा कौम समूद की हलाकत व बर्बादी का भी कुछ हाल सुन लीजिए। उस कौम के पैगंबर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम जब हिदायत का पैगाम लेकर उस कौम के पास तशरीफ़ लाए, तो उस कौम ने आपसे ये मुआज़ज़ा तलब किया था मेरे प्यारे दोस्तों कि पूछो मत, आप पत्थर की चट्टान से वो एक ऊँटनी निकाल कर हमको दिखाए, तो उस वक्त हम आपको खुदा का पैगंबर तस्लीम करेंगे। चुनाचा हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने उस चट्टान की तरफ इशारा फरमाया और फौरन ही वो चट्टान फट गई और उसमें से एक तंदुरुस्त व खूबसूरत ऊँटनी निकल पड़ी। आपने कौम को मुखातिब करके फरमाया, ए मेरी कौम, लो तुम्हारी तलब में पर मैंने अपने पैगंबराना एजाज से ये ऊँटनी तुम्हारे सामने पेश कर दी है। देखो, ये मुआज़ज़ा की ऊँटनी है। ये एक दिन तुम्हारे तालाब का सारा पानी पिएगी और एक दिन तुम लोग पीना, और खबरदार उस ऊँटनी को कोई एज़ा मत पहुँचाना, कुछ भी मत करना, और ना खुदा का अजाब तुमको बर्बाद व आगारत कर देगा। तुम कुछ मत करना इस ऊँटनी के साथ, तो मुझ पे ईमान लेके आओ। लेकिन बिरादरान मिल्लत, अफसोस कि ये बदकार वे बदअमल कौम अपनी सरकशी की वजह से अपने पैगंबर की नाफरमानी पर उतर आई, और उन जालिमों का जुर्म और पाप इस कदर बढ़ गया, तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस कदर बढ़ गया कि उन मुजरिमों ने उस मुआज़े की ऊँटनी को कत्ल कर दिया। फिर क्या हुआ, ये आपको सोचने की बात, आपको पता ही है क्या हुआ, क्योंकि हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पहले ही आगाह कर दिया था कि तुम उस ऊँटनी के साथ कुछ भी मत करना। लेकिन उन बदबख्तों ने, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने क्या कर डाला? उस ऊँटनी का कत्ल कर डाला मेरे प्यारे हजरात। तो आप जानते हैं कि बदी की तासीर बर्बादी के सिवा और क्या हो सकती है? ये तो सोचने में कोई बात ही नहीं है मेरे दोस्तों। खुदा का कहर जलाल व अजाब बनकर उतर पड़ा मेरे प्यारे दोस्तों। हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने अपनी बस्ती के
کیا ہے میرے پیارے دوستو، اس بستی کے پاس ایک ایسی چیخ ماری تھی کہ پوچھو مت، یہ بستی کے چینچڑ اجڑ گئے تھے میرے پیارے دوستو۔ ایسی چیخ ماری جس کو قرآن مجید نے فرمایا، قوم سمود ایک سخت ہولناک چنگھاڑ سے ہلاک کر دی گئی۔ اس خوفناک چنگھاڑ سے پوری قوم کے سینوں میں دلوں کی رگیں پھٹ گئی اور پوری قوم ایک دم ہلاک و برباد ہو گئی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس پوری بستی کو اپنے پروں پر اٹھا کر جھنجھوڑتے ہوئے میرے پیارے حضرات، جھنجھوڑتے ہوئے الٹ پلٹ کر دیا، اور اونچی اونچی عمارتیں اور پتھروں کے بنے ہوئے مضبوط محلات اس زلزلے سے جھٹکوں سے پاس یعنی کہ بالکل چیتڑوں کی طرح ادھڑ گئے ہو کر رہ گئے دوستو، تہس نہس ہو گئے اور ریزہ ہو کر ریت کے جرات کی طرح زمین پر بکھر گئے۔ اور میرے پیارے حضرات، یہ تو بہت ہی بڑی ایسی آفت آئی تھی ان کے پاس۔ آج صفحات تاریخ میں ان کی ہلاکت و بربادی کے عبرتناک داستانوں کے سوا روئے زمین پر ان کا کوئی نام و نشان باقی نہیں رہا میرے پیارے حضرات۔ آج کے بارے میں یہی تو بات ہے دوستو، لیکن آج کے لوگ یہ نہیں سمجھتے میرے بزرگوں۔ یہی وہ مضمون ہے جس کو قرآن مجید نے فرمایا کہ قوم سمود نے اپنی سرکشی کی وجہ سے اپنے پیغمبر حضرت صالح علیہ السلام کو جھٹلا دیا، اور قوم کا سب سے زیادہ بدبخت آدمی قدارب بن صالب جب تلوار لے کر اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے کھڑا ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار، اللہ کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے کی باری سے بچوں اور ہرگز اس اونٹنی کو کوئی گزندہ نہ پہنچائے، کوئی نقصان نہ پہنچاؤ۔ لیکن اس ظالم قوم نے اونٹنی کو قتل کر ڈالا اس ظالم قوم نے، جس کا انجام یہ ہوا کہ خداوند قہار و جبار کا قہر جلال ایک خوفناک عذاب و تاب بن کر اس طرح نازل ہو گیا کہ پوری بستی اور اس کے باشندے تباہ کر کے زمین کے برابر کر دیے گئے، یعنی کہ اور اللہ کو اس کے انجام کی کوئی پرواہ نہیں، ان کو ایسے نیست و نابود کر ڈالا۔ جو میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ امین علیہ السلام نے ایسی چیخ ماری، ان کے دل کی دھڑکن، دل پھٹ چکے، برباد ہو چکے، ایک دم دلوں سے اندر ہی ان کے سب کچھ تباہ برباد ہو گئے، اور وہ ایک دم مٹی میں اللہ تعالیٰ نے اس ظالم قوم کو ایسے کر دیا جیسے یہاں پہ کوئی بستی تھی نہیں۔ الغرض برادران ملت، میری گزارشوں کا حاصل و خلاصہ یہی ہے کہ اس دنیا میں نیکی اور بدی دونوں کی تاثیریں موجود ہیں۔ نیکی کی تاثیر آبادی اور بدی کی تاثیر بربادی ہے۔ حضرات گرامی، یہی وہ عبرت خیز نصیحت آموز مضمون ہے کہ جس کو خداوند قدوس نے ارشاد فرمایا ہے، جو شخص ایک ذرہ کے برابر نیکی کرے گا تو وہ اس کو دیکھے گا، اور جو شخص ایک ذرے کے برابر بدی کرے گا تو وہ اس کو بھی دیکھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ غالب ہے میرے دوستو، کیونکہ آج کے دور میں انسان بدی کرتا رہتا ہے، اس کو خبر نہیں۔ اپنے پڑوسی کو دیکھ لو کیسے ان کو ہلاک کر دیا گیا، نیست و نابود کر دیا گیا۔ ایک حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ایک چیخ نے اس بستی کو کس طرح سے ان کو نیست و نابود کر دیا۔ تو لیکن دوستو، آج کے دور میں کیا ہو رہا ہے میرے پیارے دوستو؟
یہ خوفناک جو منظر، عبرتناک منظر ہماری سب سے بڑی کتاب قرآن مجید، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہر قوم جو آئی ہے اور جو گئی ہے سب کے سب ہمیں بتایا گیا ہے کہ تم سے پہلے کس طرح اس قوم کو اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے ہلاک کیا۔ لیکن آج کی یہ لالچی قوم، یہ لالچی دنیا، یہ دوستو میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت میں ہیں، جس سے پیغمبروں نے بھی بولا کہ ہم اس کی میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہی آنا چاہتے ہیں، یعنی کہ جیسے کہ حضرت عیسیٰ صلاۃ السلام۔ لیکن یہ آج کی قوم کیا کر رہی ہے میرے پیارے دوستو؟ یہ سمجھنا پڑے گا، انہیں کسی چیز کا خوف کچھ نہیں ہے کہ پچھلی والی قوموں کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ کچھ پل کی زندگی کے لیے ان لوگوں نے آج کے دور میں دوستو کیسے بنا کے رکھی ہے اپنی زندگی، اللہ کا نہ خوف نہ کسی کا ڈر، کسی اپنے عذاب، دردناک عذاب اس جہنم سے بھی بے خفا ہے میرے پیارے دوستو۔ تو اللہ سب دیکھنے والا ہے، اپنے اعمال کو بہتر بناؤ، جب تک وقت ہے تو بہتر بنا لو، کیا پتہ پھر وقت نہ ملے۔